हालेलुया प्रेज लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतमन नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ो, खुदा का शुक्र करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, सारी मोहब्बत के लिए। खुदा ने हमें प्यार किया, खूबसूरत रात बख्शी, सुबह का दिन दिया और सलामती बख्शी, और हम अपने खुदा के हसूर और उसकी हसूरी में बढ़ते हुए खुद उसके अजीम नाम को, उसके अजीम कलाम को जो मोतबर है, उसे अहमियत दें, उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, ताकि खुदा का कलाम बेतासीर नहीं लौटा। खुदा का कलाम गुद्दे गुद्दे में, नस नस में, रग रग में मुंतकिल होता है। आइए आज के कलाम के लिए, सुबह के लिए, दिन के लिए, आज की सारी रहनुमाई के लिए, सुनने वाले लोगों के लिए दुआ मांगे। हालेलुया प्रेज लॉर्ड। ओ बाबा बीबी यीशु, बाबा बीबी यीशु, बाबा बीबी यीशु, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। आज का कलाम जो तूने मुझे दिया, देने वाला है, बाप मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, अपने कलाम के वसीला मुझे बरकत दे, कवत दे, जोर दे, अपना मस्सा दे, ताकि तेरे मस्सा के साथ तेरे कलाम को बयान करूं, तेरा कलाम के लफ्ज़ बरकत का बायस बने और सारा जलाल तुझे मिले। ओ बाबा बेबी यीशु, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। जब तक तेरे कलाम को बयान करूं और तेरे पाक लफ्ज़ मेरे मुंह से निकले और खुदावन सुनने वाले लोगों के लिए बरकत का बायस बने। दुनिया के कोने कोने तक तेरे कलाम खुदा को पहुंचा सकूं, और खुदावन जहां पे मैं नहीं पहुंच सकता, तेरा कलाम वहां पे काम करता है, तेरा कलाम वहां पे जड़ पकड़ता है और लोगों की जिंदगी को बदलने की कुदरत रखता है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। बड़ी बरकत दे, मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। मसीह यीशु अपने गहरे मस्सा को मुझ पर ठहरा, ताकि तेरे गहरे मस्से के वसीला बंधन टूटे, तेरा कलाम जिंदगियों के अंदर काम करे और सारा जलाल तुझे मिले। यीशु नासरी, जिस काम के लिए तूने मुझे मुकर्रर किया, चुना, अलग किया, मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। बड़ी बरकत दे, उस काम के लिए मुझे बेदार कर, बरकत सलावेज कर, रूह कुदस से मामूर कर। आज के खूबसूरत दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं। बड़ी बरकत देना, मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मेरे अज़ीज़ो, यशायाह की मुआफ़त अंजील मुनव्वरा से हम देखेंगे 40 बाब उसकी 6 आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। एक आवाज के मुनादी का, एक आवाज आई कि मुनादी कर, और मैंने कहा मैं मुनादी क्या करूं। हर बशर घास की मानद है और उसकी सारी रौनक मैदान के फूल की मानद है। घास मुरझा जाता है, फूल कमला जाता है, क्योंकि खुदावंद की हवा उस पर चलती है। यकीनन लोग घास से हैं, हर घास मुरझा जाता है, फूल कमलाता है, पर हमारे खुदा का कलाम अब तक कायम है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, इंसान
خدا کی کلام کے مطابق گھاس کی مانند ہے. جب گھاس کو کھود لیا جاتا ہے، جب گھاس کاٹ لیا جاتا ہے، زمین سے جدا کیا جاتا ہے، تو وہ سوکھ جاتا ہے، وہ مرجھا جاتا ہے. کیوں؟ کہ زمین سے اس کو جدا کیا گیا ہے. اور پھل جب توڑ لیتے ہیں، جب پودے سے جدا کرتے ہیں، تو وہ مجراتا ہے. انسان اس پھل کی مانند ہے، انسان اس گھاس کی مانند ہے جو سوکھ جاتا ہے. لیکن خدا کا کلام اب تک قائم رہنے والا ہے. وہ نہ مجراتا ہے، نہ کمبلاتا ہے، وہ اب تک قائم رہنے والا ہے. آج ہم اپنی آپ کو گھاس کی مانند، خدا کا کلام کہتا ہے یہ دنیا، یہ لوگ گھاس کی مانند ہیں، یہ پھول کی مانند ہیں جو مجراتا ہے، جو کمبلا جاتا ہے. وہ گھاس کی مانند ہیں. آج ہم اپنے اندر جب کلامی خدا کو ذخیرہ کرتے ہیں، رکھ لیتے ہیں، اور خدا کا کلام گدے میں، نفس میں منتقل ہوتا ہے اور جڑ پکڑتا ہے. تو جب ہم جھوٹ کو، فریب کو، دغا بازی کو، زناکاری کو اپنی زندگی کے اندر رکھ لیتے ہیں، تو پھر ہم پھول کی مانند ہیں. اور پھول کو کیا کیا جاتا ہے؟ کاٹ دیا جاتا ہے. وہ مجراتا ہے، وہ کمبلاتا ہے، وہ سوکھ جاتا ہے. اور سوکھ جائے تو اسے جلایا جاتا ہے، پھر وہ کسی کام کا نہ ہو. آج ہم بھی اپنی زندگی پر غور کریں، توجہ کریں. اگر آپ کے اندر خدا کا کلام ہوگا، خدا کی قدرت ہوگی، خدا کا جلال ہوگا، اور خدا کی دی ہوئی برکتیں آپ کے اندر ہوں گی، تو آپ کمبلائیں گے نہیں. آپ خدا کے جلال کے ساتھ معمور ہوں گے، آپ خدا کی برکتوں سے لبریز ہوں گے، آپ خدا کے نام کو جلال دیں گے، اور آپ کی زندگی سے خدا کا جلال نکلے گا. میرے عزیزو، خدا اپنے جلال سے معمور کرتا ہے. دانیل کی طرف دیکھیے. جب دانیل کو نظر نبوت بادشاہ اور سب جادوگروں کو، سب باشندوں کو، سب وزیروں کو، سب ہاتھ دیکھنے والوں کو، اور جتنے بھی اس وقت وہاں پہ لوگ تھے، جو چنیدہ لوگ، جو جادوگر، جو سنیاسی، جو ہاتھ دیکھنے والے، ان کو بلایا گیا. اور جو اس وقت اس جگہ پہ اس کی گرفتاری میں تھے، ان کو بھی بلایا گیا اور ان سے کہا تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں گے اگر تو نے خواب نہ بتایا تو، اور خواب کی تعمیر نہ کی. اور کچھ جادوگروں نے کہا ہمیں بتا، خواب تو ہمیں بتا. انہوں نے کہا میں نے بتا دیا ہے، میں نے بتا دیا ہے. میری خواب تم نے بتانی ہے، اور میری خواب کی تعمیر تم نے کرنی ہے. اور بادشاہ نے جب کہہ دیا
تو سب لوگ پریشان تھے، لیکن دانیل گرفتاری میں تھا۔ شدرک، میشک، عبدناگو ان کے ساتھ تھا۔ ان کو اس وقت گرفتار کر کے غلام بنا کر اسرائیل کے ملک سے اپنے ملک میں لے گیا۔ تو کیا کیا؟ جب یہ قیدی تھے، جب یہ غلام تھے، تو ان کو غلامی سے خدا نے نکالا۔ ہاللیلویا! کیا دانیل کے اندر خدا کا کلام تھا؟ دانیل کے اندر خدا کا روح تھا۔ دانیل نے کہا، بادشاہ، میں تیری خواب بھی بتاؤں گا اور میں تیری خواب کی تعمیر بھی کروں گا۔ اور جب بادشاہ کی خواب دانیل نے بتائی اور تعمیر کرنے کے لیے موقع لیا گیا، اور بادشاہ نے کہا ان کو 10 دن، جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے لوگوں کو جمع کیا گیا ہے، ان کو شاہی کھانا کھلایا جائے، تاکہ یہ شاہی کھانا کھا کر شیر ہوں گے اور یہ خواب کی تعمیر کریں گے۔ دانیل نے کہا، ہم نے یہ شاہی کھانا نہیں کھانا، ہمیں ساگ اور پت اور پانی دیا جائے، تاکہ ہم اس پانی کے وسیلہ، اس ساگ کے وسیلہ، اس پت کے وسیلہ برکت پائیں گے۔ تو جب وہ شاہی کھانا سے انکار کیا اور خواجہ سرا کے سردار کو کہا کہ یہ کھانا ہم نے نہیں کھانا، جب بادشاہ کو ہماری طرف سے کہنا کہ وہ یہ کھانا نہیں کھائیں گے، وہ ساگ اور پت اور پانی مانگتے ہیں، اور ان نے ساگ پت کھا کر پانی پی کر خدا کی شکر گزاری کی، اور خواجہ سرا نے کہا، ان کے سردار نے کہا کہ اگر آپ کمزور ہوگے تو بادشاہ نے ہمیں سر قلم کرنا ہے اور ٹکڑے ٹکڑے کرنے ہیں اور ہمیں مروانے کی آپ کیا کر رہے ہیں؟ تجویز بنا رہے ہیں۔ تو خواجہ سرا اپنے دانیل کو کہا، دانیل نے کہا نہیں، ہم خوبصورت چہرے چمکتے ہوئے نظر آئیں گے اور ببر کی طرح ہم بھرے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو جب 10 دن کے بعد ان کو باہر نکالا گیا، تو خدا کے کلام کو دانیل نے اپنے اندر لیا، اور دانیل نے خدا سے باتیں کی، اور دانیل کو خدا نے کہا، اور جیسا خدا نے کہا ویسا ہی ہوا، اور موعدہ دے ہوا۔ آج ہم جب ایک کان سے کلام کو سنتے ہیں اور دوسرے سے نکالتے ہیں، گناہ میں گر جاتے ہیں، بدی میں گر جاتے ہیں، شاہی خانہ میں گر جاتے ہیں، یا کسی کی خوراک پہ گر جاتے ہیں، تو پھر خدا اس جگہ پہ کام نہیں کرتا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، تو اپنے آپ کو جب خدا کے لیے تیار کرے گا، تو پھر آسمان سے تیرے لیے کھانا آئے گا۔ میرے عزیزو، کوا کھانا لے کر بچوں سے بھاگ جاتا ہے، لیکن کوا ایلیا نبی کے لیے کھانا لے کر آتا تھا، بٹیرے لے کر آتا تھا،
गोश्त लेकर आता था, अच्छे अच्छे खाने कौवा लेकर आता था। क्या उसे मौका नहीं मिलता था कि मैं रास्ता में बैठकर खा जाऊं? लेकिन वो खुदा की कुदरत, खुदा का जलाल जाहिर करता था। ऊपर खुदा का रूह और नीचे खुदा का बंदा जो खुदा के साथ टच था, जो खुदा के साथ हम कलाम था। कलाम जो है अब तक कायम रहने वाला है, वो मिट नहीं सकता। और खुदा का बंदा जब खुदा के साथ हम कलाम था तो खुदा अपने बंदक के लिए कवि के हाथ खाना बेचता था। आज हम अपने आप को तैयार करें, तौबा करें, ईमान ले आए, और नहीं तो घास की मानद है। घास को काट दिया गया तो घास सूख गया और उसको आग में जला दिया जाता है, या जानवरों को डाल दिया जाता है, या बाहर फेंक दिया जाता है, या उसे जला दिया जाता है। तो मेरे अज़ीज़ों, फूल जब तक पौधे के साथ कायम है, जब तक तुम खुदा के साथ कायम रहोगे तो कभी नहीं मजराओगे, कभी नहीं कंबलाओगे, कभी नहीं सूखोगे, बल्कि हरे भरे नजर आओगे और खुदा का जलाल आपकी जिंदगी से जाहिर होगा। आज हमें चाहिए कि हम खुदा के बंदा की आवाज को सुने। खुदा का बंदा जो साया लिख रहा है, एक आवाज आई, 8 मुनादी कर। आज तुझे भी कहा जाता है, मुझे भी कहा जाता है, 8 मुनादी कर। मुनादी के लिए आदम को खलक किया गया था। आदम को बनाया, बंदा बंदगी के लिए बनाया, बंदा बंदगी के लिए बनाया, लेकिन बंदा गंदगी के अंदर आया, बंदा गुनाह में गिर गया, बंदा खुदा से दूर हो गया, बंदा खुदा के कलाम से जुदा हो गया। आज फिर खुदा अपने अंबिया, अपने नबियों, अपने रसूलों के वसीला हमें वापस बुलाता है और खुदा के बंदा यशायाह को कह रहा है, उठ मुनादी कर। एक आवाज आई है, किसकी? खुदा की। और मूसा जब झाड़ी में था तो एक आवाज आई, उठ बनी इस्राएल को लेकर निकलना है और मेरे पास आ। और मूसा खुदा का अजीम खादम 4 सफेरे देखता है, आवाज कहां से आई है? और फिर आवाज आई, इस झाड़ी में आ और अपना जूता उतार और इस झाड़ी में आ। और उस झाड़ी के अंदर क्या देखता है? आग जल रही है। आज हम भी अपने आप को तैयार करें। जब अपनी जिंदगी को खुदा के ताबे करेंगे, खुदा के कलाम को अपने दिल के अंदर, दिल की तख्ती पर, दिल के जखीरा पर लिख लेंगे, तो फिर खुदा का कलाम आपकी जिंदगी के अंदर होगा। आपके लिए खुदा उस कलाम को बेतासीर नहीं लौटने देगा। तेरा कलाम मेरी राहों के लिए रोशनी और कदमों के लिए चौराहा ठहरेगा। और खुदा का जलाल तेरी जिंदगी से जाहिर होगा। तू बड़े बड़े मौजदे करेगा और तेरे अंदर खुदा का कलाम होगा। और कलाम बेतासीर नहीं लौटता, कलाम अब तक कायम रहने वाला है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों,
आज हमें चाहिए कि हम अपनी जिंदगी को बदल कर कभी कभी ये ना सोचें कि खुदा का कलाम मुझसे जुदा हो चुका है। खुदा का कलाम मेरी आंखों से, मेरे दिल से कभी जुदा ना हो। मोतबीर खुदा का कलाम है। अंजीले मुनव्वरा कभी जुदा ना करना। अंजील खुदा का पैगाम है, खुदा के पाक मुंह की बातें हैं, खुदा के पाक हाथों के साथ लिखा हुआ है। मूसा जब पहाड़ पे गया और खुदा ने 10 अहकाम अपने हाथों से लिखकर मूसा खुदा के अजीम खादिम को दिए। जाके ये 10 अहकाम दे और उनको बता दे कि इन पर क्या करना, अमल करना। जब उन पर अमल करते हैं तो तब वो हमारी जिंदगी का जखीरा मौजूद रहता है। वैसे तो हम बेशुमार जखीरा जमा करते हैं, अनाज जमा करते हैं, पैसा जमा करते हैं, रिज़्क जमा करते हैं, घर की तामीर करते हैं, लेकिन अपनी घर की तामीर उसको क्यों नहीं तैयार करते जिसके अंदर खुदा ने, खुदा के कलाम ने, खुदा के रूह ने आकर बसेरा करना है। अपने अंदर हम कभी प्रोला, कभी गोटी नहीं मारते, बार बार बड़ा चमकाते हैं और लफ्जों से बड़ा चमकाते हैं, बड़ी दलेरी करते हैं, मेरा खुदा। लेकिन एक वो खुदा है जो जहान का खुदा है, वो तबाह करने वाला है, वो वीरान करने वाला है, वो संसार करने वाला है, वो अबलीस है, वो अबलीस है। वो नहीं चाहता ये खुदा के साथ टच हो जाएं, ये खुदा के साथ रफाकत करें, ये खुदा के साथ बातें करें। आदम खुदा के साथ बातें करता था, उसे जुदा कर दिया, उसे अलग कर दिया। उनकी मियाँ बीवी को खुदा ने बागे अदन से बाहर निकाल दिया। क्या? जब तीसरा शख्स दरमियान में पड़ा, अबलीस। और अबलीस की बातों पर गौर करें, बहुत कुछ कहने वाला है और कह रहा है, लोगों को दलील देता है, लोगों की जिंदगी के अंदर काम कर रहा है, लोगों को गुनाह के लिए, बदी के लिए, कत्ल के लिए, बुरे कामों के लिए, बुरे मंसूबों के लिए, बुरे इरादों के लिए, बुरी ख्वाहिशों के लिए उठाता है, खड़ा करता है, जल्दी कर। लेकिन उन पर गालिब आना जरूरी है। आए अपनी जिंदगी को खुदा के ताबा करें, तौबा करें, खुदा की आवाज को सुने, खुदा के कलाम को सुने, खुदा के बेटों को जाने, खुदा की आवाज को पहचाने। खुदा ने मुनादी के लिए हमें बनाया है, मुनादी के लिए मुकर्रर किया है, मुनादी के लिए चुना है। आइए अपने आप को तैयार करें, तौबा करें, ईमान लाएं और अपनी आवाज अपने खुदा से सुने। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आए सब अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ मांगेंगे। हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। यीशु नासरी में तेरा शुक्र करता हूँ आज के खूबसूरत दिन के लिए, आज के खूबसूरत तेरे कलाम के लिए, आज की खूबसूरत तेरी आवाज के लिए। घास जब जमीन से निकाल दिया जाता है तो वो मुरझा जाता है, सूख जाता है, जला दिया जाता है।
اور پھول جب پودے سے جدا کیا جاتا ہے، توڑ دیا جاتا ہے، تو وہ کمبلاتا ہے، کیونکہ خدا کی ہوا اس پر چلتی ہے، وہ کمبلاتا ہے۔ اور خدا کا کلام اب تک قائم رہنے والا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خدا کے کلام کو اپنے دل کی تختی پر ذخیرہ کریں، زرخیز کریں، لکھ لیں، تاکہ خدا کا کلام میری اور آپ کی راہوں کے لیے روشنی ہے، قدموں کے لیے چوراغ ہے۔ سارا جلال اور ساری عزت یسوع نام میں ہے۔ آئیں اپنی زندگیوں کو خداوند کی تابع کریں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ بابا بابا کی یسوع، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، میں تجھے دھن باد کہتا ہوں، میں تجھے سجدہ کرتا، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، میں تجھے مبارک کہتا ہوں، میں تجھے سجدہ کرتا ہوا تیری بارگاہ میں بڑھوں، تیرے نام کو اونچا کروں، تیرے نام کی اگوائی دوں، تیرے نام کا پرچار کروں، تیرے نام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا سکوں، اور تیری آواز کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا سکوں۔ سارا جلال تجھے ملے، جیسے تو نے جسایہ کی معرفت ہم سے کلام کیا۔ خداوند تو ایک ایک زندگی کے ساتھ کلام کرنا، سننے والے لوگوں کو برکت دینا، سمجھنے والی روح دینا۔ اے خداوند تو آگ کا شعلہ بنا کر استعمال کرنا۔ آج کے کلام کے وسیلہ بہت ساری زندگیاں بدل جائیں اور شفا پائیں اور نجات پائیں اور زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں، اور سارا جلال اور ساری عزت تجھے دیں۔ تو ہی عزت، جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سن، قبول کر۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ میری کلیسیا کے ساتھ رہنا، میری کام کے ساتھ رہنا، میرے بچوں کے ساتھ رہنا، میرے گھرانے کے ساتھ رہنا، عزیز و قارب کے ساتھ رہنا، اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام خطرے اور خوف سے بچانا، ابلیس کے منصوبوں کو بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو کچلنا۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، یسوع تیرا شکر کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سن، قبول کر۔ آج تیرے کلام کی باتیں جہاں جہاں پہنچیں ان کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے۔ اے خداوند میرے بچوں کو، میری کلیسیا کو، میری قوم کو، میرے ملک کو اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی لپیٹ میں رکھنا۔ جن لوگوں کی درخواستیں ہیں ان پر نظر کرنا، ان کو شفا، رہائی، نجات دینا، زندگی دینا، اپنی برکتوں سے لبریز کرنا، پاک روح سے معمور کرنا۔ یسوع تجھ میں بڑھے، یسوع تیرا بدن بنے، یسوع تیرے نام کو جلال دیں۔ یسوع تو زندہ ہے، تو یکساں تو موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چمکی ہے، قہر کرنے میں دھیما ہے، شکست میں گنی ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ یسوع ناصری میں تیرا شکر گزار ہوں۔ بڑی برکت دے، میری دعا کو سن، قبول کر۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ساتھ رہنا، میری قوم کے ساتھ رہنا، میرے بچوں کے ساتھ رہنا، آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ کے ساتھ رہنا، آبادی کے ساتھ رہنا، اس شہر کے ساتھ رہنا، اس ملک کے ساتھ رہنا، ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، ملک کے آزادی کے ساتھ رہنا، پاک فوج کے ساتھ رہنا، اپنی جلال کے لیے بیدار کرنا، برکتوں سے لبریز کرنا، پاک روح سے معمور کرنا، اپنی جلال کے لیے برکت دینا، قوت سے معمور کرنا۔ یسوع تجھ میں بڑی، تیرے نام کو جلال دیں، تیرا جلال
ان زندگیوں سے جو سننے والے ہیں ان سے نکلے اور تیرے نام کو اونچا کریں اور گواہی دیں آج کا تیرے حضور چکنا مغفور کی مانند ٹھہرے سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو دیں اسی یسوع کے نام سے مانگتے ہیں خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں آج ہمارے باپ تو جو اسمان پر ہے تیرے نام پاک مانا جائے تیری بات سے آئے تیری معبود آسائش اسمان کو پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تمہارے قصور میں معاف کر ہمیں آزمائش میں نہ لائے رائے سچا تیرے بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہے آمین اب ہماری خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک روح کی رفاقت اور سلیقت تمام کلیسے کے ساتھ ایمانداروں کے ساتھ آدر جماعت اور مقصر لوگوں کے ساتھ باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہوتی رہے